اچھا لگ رہا ہے نا، بولیے نا ایک بار، رقم بارش میں، ہر رقم بارش میں، ایسی فرمائش کہ جس کو نبھانے کے لیے مجھے بہت سوچنا پڑے گا، ایک مدت گزر گئی ہے اس کو زبان پہ دہرائے ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی انشاءاللہ میں کوشش کر رہا ہوں، چونکہ ہمارے ادارے کے محبین یہاں پر آئے اور آنے کے بعد اس چیز کی فرمائش مانی، بڑی زبان سے آگے صاحب کہہ رہے ہیں وہ اپنا کہ نہیں،
بڑی سادگی کے ساتھ ایک کلام